السلام علیکم معزز ناظرین آج ہم آپ کو ایسے حکمران کے بارے میں بتائیں گے جس نے اپنی عوام کے لیے تین سال کا ٹیکس معاف کر دیا اور جس نے لاشوں کے انبار لگائے چلیے آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں وہ حکمران ایران کا بادشاہ نادر شاہ تھا جب نادر شاہ دلی سے تیس ارب ڈالر کا مال لوٹ کر لے گیا ایک کتاب کے مطابق نادر شاہ نے دلی سے جو کچھ لوٹا اسے واپس ایران لانے کے لیے ایک ہزار ہاتھی دس ہزار اونٹ سات ہزار گھوڑے استعمال کی نادر شاہ انیس سترہ سو انتالیس میں ہندوستان پر حملہ آور ہوا تو اس وقت ہندوستان دنیا کا امیر ترین ملک تھا اکبر اور اورنگزیب عالمگیر کے عہد تک ہندوستان دنیا کی مجموعی پیداوار کا ستائیس فیصد پیدا کرتا تھا امریکہ آج کی تاریخ میں دنیا کی مجموعی پیداوار کا تقریباً پچیس فیصد پیدا کرتا ہے یہ اسی زمانے کی بات ہے جب ہندوستان دنیا بھر میں سونے کی چڑیا کے طور پر مشہور ہوا لیکن پھر مغل سلطنت تخت و تاج کے در پہ در پہ جنگوں میں الجھ گئی اورنگ زیب عالمگیر کی سترہ سو سات میں وفات کے بعد صرف بارہ سال میں تین بادشاہ بدل گئے کمزور ہوتی مغل سلطنت کی کمزوریاں سب پر آیا ہوئی تو بیرونی حملہ اوروں نے بھی راستہ دیکھ لیا اس کے بعد جو دن بھی آیا مغل سلطنت سکرتی چلی گئی نادر شاہ کے حملے تو گویا دلی کو جاڑ کر رکھ دیا نادر شاہ ہندوستان پر حملہ اور کیوں ہوا سترہ سو چھتیس میں جب نادر شاہ ایران کا بادشاہ بنا تو دلی کی سلطنت پر محمد شاہ الماروف رنگیلا کو برسر اقدار ہوئے سترہ برس گزر چکے تھے سترہ سو سنتیس میں نادر شاہ نے اپنا ایک سفیر مغل دربار میں بھیجا جس کا مقصد مغلوں کو نادر شاہ کے باغی افغان سرداروں کو پناہ دینے سے روکنا تھا مگر نادر شاہ کے سفیر کو کئی ماہ تک محمد شاہ نے اپنے دربار میں ملاقات کا شرف ہی نہیں بخشا اور جب ملاقات کے لیے بلایا بھی تو اس کے ساتھ توحل عامر سلوک کیا نادر شاہ افغان باغیوں کی سرخوبی کرتے ہوئے فتح کر چکے تھے بےزتی پر بہت رنج سا چنانچہ شیر کی طرح دھاڑتا ہوا ہندوستان پر چڑھ دوڑا راستے میں جو شہر اور بستی آئی وہ نادر شاہ کے غیظ و غضب سے بچ نہ سکی دہلی میں قتل عام کیوں ہوا م... مغلوں نے دلی سے ایک سو بیس کلومیٹر پہلے کرنال میں نادر شاہ کے لیے میدان جنگ کا انتخاب کیا جہاں نادر شاہ کے مقابلے میں دگنی مغل فوج مقابلے پر آئی چوبیس فروری سترہ سو انتالیس میں جنگ ہوئی تو صرف تین گھنٹے میں نادر شاہ کی فوج نے تیس ہزار مغل فوجی مار دی مغل فوج نے اپنی ہی زمین پر ہتھیار ڈال دیے لاکھ ہارٹ اپنی کتاب نادر شاہ میں لکھتے ہیں کہ قریب تھا کہ نادر شاہ کرنال سے ہی بھاری تاوان لے کر واپس ایران چلا گیا. مگر مغل فوج کے بام چلقش کی وجہ سے اسے مشورہ دیا گیا کہ تاوان کی یہ رقم بہت معمولی ہے اگر وہ دلی چلا جائے تو وہاں مال و دولت کے امبار لگے ہوئے نادر شاہ جب بیس مارچ سترہ سو انتالیس میں ایک فاتح کی ایسے سے دہلی میں داخل ہوا تو اس کا شایان نشان استقبال ہوا ایک سو ہاتھی اس کے جلوس کی قیادت کر رہے تھے اور ہر ہاتھی پر اس کی خصوصی دستے تعینات تھے فاتح بادشاہ کا قافلہ جب شاہی قلعہ پہنچا تو توپوں کے گولے داغ کر اسے سلامی دی گئی اور اگلے دن دہلی میں عید الاضحیٰ تھی دہلی کی تمام مساجد میں نماز عید کا خطبہ نادر شاہ کے نام پر پڑھا گیا شام کو نادر شاہ محمد شاہ کو عید کی مبارکباد دینے محل میں گئے اسی دوران شہر میں افواہ پھیل گئی کہ نادر شاہ کو قتل کر دیا گیا افواہوں کے پھیلتے ہی شہر میں نادر شاہ کے سپاہیوں کا قتل عام شروع ہو گیا محمد شاہ کے منصب داروں و عمرہ نے بھی اس قتل و غارت کو روکنے میں سرگرمی نہیں دکھائی اس طرح شہریوں نے تین سے سات ہزار کے قریب ایرانی سپاہی قتل کر دی یہ قتل و غارت رات بھر جاری رہے اگلی صبح جب نادر شاہ نے اپنے محافظوں کے ساتھ شہر کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے نکلا تو چانی چوک میں سے ہر کسی نے, میں سے کسی نے فائر کر دیا جس میں سے اس کا ایک عہدے دار مارا گیا نادر شاہ اس پر بہت غصے میں آ گیا اور اس نے جامع مسجد کی چھت پر کھڑے ہو کر حکم دیا جس محلے میں ایک بھی ایرانی سپاہی مارا گیا وہ وہاں کوئی بھی شہری زندہ نہیں بچ سکتا اس کے بعد نادر شاہ کی فوجوں نے شیر میں قتل و غارت کا بازار گرم کر دیا دہلی میں اس قتل عام میں کتنے لوگ لکمہ اجل بنے اس کی درست تعداد تو معلوم نہیں لیکن مورخین اسے بیس ہزار سے چار لاکھ کے درمیان بیان کرتے ہیں دہلی سے کیا کچھ نادر شاہ کے ہاتھ ہیں جیم فریزر کی کتاب سٹوری آف نادر شاہ میں جو سترہ سو بیالیس میں لندن میں شائع ہوئی لکھا گیا کہ نائید شاہ نے دلی سے جو کچھ لوٹا اسے واپس ایران لانے کے لیے ایک ہزار آتی دس ہزار اوٹ سات ہزار گھوڑے استعمال کیے گئے مال و اسباب اتنا زیادہ تھا کہ اس نے ایران جا کر تین سال کے لیے رایا کے تمام ٹیکس معاف کر دیے اس خزانے کی تفصیلات درج ذیل ہیں شاہی خاندان سے لوٹے گئے ہیرے جواہرات کی مالیت پچیس کروڑ انڈین روپی ہے تخت تاؤس نو کروڑ انڈین روپے سونے اور چاندی کے سکے پچیس کروڑ انڈین روپے سونے اور چاندی کے برتن پانچ کروڑ انڈین روپے ریشمی و قیمتی ملبوسات دو کروڑ انڈین روپے بنتی ہیں گھریلو اور فرنیچر مصوری کے شاہکار تصاویر اور استعمال کی چیزیں تین کروڑ روپے کی بنتی ہیں قیمتی ہتھیار ایک کروڑ کے تقریباً بنتے ہیں یہ کل ملا کر اس وقت کے تقریباً ستر کروڑ انڈین روپے بنتے ہیں معاشی ماہرین کے مطابق اس پیسے کی موجودہ دور کی مالیت کا اندازہ لگانا ہو تو یہ آج کے حساب سے تیس ارب ڈالر کی رقم بنتی ہے یہ تھی نادر شاہ کی کہانی اسی کے ساتھ آج کی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی مزید تاریخی ویڈیو دیکھنے کے لیے